अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। गुलिस्तान उर्दू चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं और ये उम्मीद करते हैं कि आप सब बखैरियत होंगे। आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में हम मेरे पसंदीदा शायर पे हम एक मज़मून लिखेंगे। तो मेरा पसंदीदा शायर मशरिक़ अल्लामा मोहम्मद इकबाल है। मज़मून से कबल मैं मज़मून के हिस्से बता दूं तो सबसे पहले इफ्तिताहिया होता है या इब्तिदाइया कहा जाता है। दूसरे नंबर पे मतन या नफ्स मज़मून कहते हैं और तीसरे नंबर पे ख़ातिमा या इख्तितामिया कहा जाता है। तो ये मज़मून के 3 हिस्से हैं। कोई भी मज़मून लिखने से पहले हम उस मज़मून का उस लिखने वाली शख्सियत का तारुफ़ कराते हैं और उसके बाद उस पर दलाइल देते हैं। दलाइल देने के बाद आखिर में खुलासे कलाम उस पे लिखते हैं जिसको ख़ातिमा कहा जाता है। तो आइए शुरू करते हैं। ये मज़मून लिखते हैं। मज़मून से पहले हम किसी शेर पे या ये है कि कोई आयत पे, किसी अक़वाल ज़री पे या किसी हदीस से हम शेर को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे शायर मशरिक़ पे शेर लिखते हैं तो उसी के एक शेर से हम शुरू करते हैं। हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा। हम शायर मशरिक़ की विलादत पे बात करते हैं। हेडिंग दे के सबसे पहले ये शेर लिखेंगे, शेर के बाद हेडिंग दे देंगे। उस पे हम लिखेंगे विलादत पे कुछ बातें करेंगे। अल्लामा इकबाल जो हमारे कौमी शायर हैं 1877 को सियालकोट में पैदा हुए। इसके बाद हम ख़ानदान, नई हेडिंग देंगे ख़ानदान पे। तो आपके वालिद साहिब का नाम शेख नूर मोहम्मद था जो कश्मीरी बरहमनों के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। आपके वालिद मोहतरम बड़े मजहबी, सच्चे, दीनदार, नेक इंसान थे, इसलिए सब लोग उन्हें चाहते थे। इसके बाद हम नई हेडिंग देंगे तालीम पे। तो आपने इब्तिदाई तालीम सियालकोट ही में हासिल की। मिशन हाई स्कूल से मैट्रिक और मरे कॉलेज से FA किया। मरे कॉलेज में आपको मीर हसन जैसे लायक और शफीक उस्ताद मिल गए जिन्होंने आपकी सलाहियतों को बांभ लिया। इनके औसाफ व ख़यालात के मुताबिक आपकी सही रहनुमाई की। शेर व शायरी का शौक़ भी आपको यहीं पैदा हुआ। अल्लामा के इस शौक़ को फ़रोग़ देने में मौलवी मीर हसन का बड़ा दखल था। इसके बाद नई हेडिंग हम देंगे आला तालीम। आला तालीम FA करने के बाद आप आला तालीम के लिए लाहौर चले गए। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से BA और MA के इम्तहानात पास किए। यहाँ आपको प्रोफेसर आर्नल्ड जैसे फ़ाजिल और शफीक उस्ताद मिल गए जिन्होंने आपकी रहनुमाई के लिए कोई कसर उठा न रखी और आपको कुंदन बना दिया। इस दौरान आप शायरी करने लगे। इसके बाद हम नई हेडिंग देंगे सफ़र यूरोप। सफ़र यूरोप 1905 में अल्लामा मोहम्मद इकबाल आला तालीम के लिए इंग्लिस्तान चले गए और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया। वहाँ प्रोफेसर ब्राउन जैसे फ़ाजिल उस्ताद और दीगर असातिज़ा से रहनुमाई हासिल की। बाद अज़ां आप जर्मनी चले गए जहाँ म्यूनिख यूनिवर्सिटी से आपने फ़लसफ़ा में PhD की डिग्री हासिल की और उसके बाद वतन लौटे। इसके बाद नई हेडिंग हम मुअल्लिम और वकालत ये लिखेंगे। उसके बाद हम शुरू हो जाएंगे लिखने के लिए। इब्तिदा में आपने MA करने के बाद ओरिएंटल कॉलेज लाहौर में तदरीस के फ़राइज़ भी अंजाम दिए
لیکن آپ نے وکالت کو مستقل طور پہ اپنایا۔ وکالت کے ساتھ ساتھ آپ شعر و شاعری بھی کرتے رہے۔ انہی دنوں علمی اور سیاسی تحریکوں میں بھرپور انداز میں حصہ لیا اور عظیم مقام پایا۔ اس کے بعد نئی ہیڈنگ، یہ سر کا خطاب ہے۔ 1922 میں ہندوستان کی انگریز حکومت کی طرف سے آپ کو سر کا خطاب ملا۔ اگلی ہیڈنگ ہم عظیم سیاستدان یہ دیں گے۔ تو 1926 میں آپ پنجاب اسمبلی کے ممبر چنے گئے۔ آپ آزادی وطن کے علمبردار تھے اور باقاعدہ سیاسی تحریکوں میں حصہ لیتے تھے۔ آپ مسلم لیگ میں شامل ہو گئے اور آل انڈیا مسلم لیگ کے صدر منتخب ہوئے۔ آپ کا الہ آباد والا مشہور صدارتی خطبہ تاریخی حیثیت رکھتا ہے۔ اس خطبے میں آپ نے پاکستان کا تصور پیش کیا۔ 1931 میں آپ نے گول میز کانفرنس لندن میں شرکت کر کے مسلمانوں کی نمائندگی کی تھی۔ آپ کی تعلیمات اور حضرت قائد اعظم کی انتھک کوششوں سے ملک آزاد ہوا اور پاکستان معزز وجود میں آ گیا۔ پاکستان کا خواب سب سے پہلے علامہ اقبال نے دیکھا تھا۔ اس کے بعد جو ہیڈنگ ہوگی وہ وفات۔ علامہ محمد اقبال نے پاکستان کے معزز وجود میں آنے سے قبل اپریل 1938 کو وفات پائی۔ مصور پاکستان اور ہمارے قومی شاعر کو شاہی مسجد لاہور کے صدر دروازے کے قریب دفن کیا گیا۔ اس کے بعد جو ہیڈنگ ہوگی وہ خراج عقیدت کی ہوگی۔ خراج عقیدت ملک بھر میں اور تعلیمی اداروں میں ہر سال 21 اپریل کو یوم اقبال بڑی شان کے ساتھ منایا جاتا ہے اور اقبال کو خراج عقیدت پیش کیا جاتا ہے۔ اس روز تعلیمی اداروں میں تقاریب ہوتی ہیں۔ اس کے بعد جو ہیڈنگ ہوگی وہ شاعری۔ اقبال حساس دل اور دماغ کے مالک تھے۔ آپ کی شاعری زندہ شاعری ہے جو ہمیشہ مسلمانوں کے لیے مشعل راہ رہے گی۔ یہی وجہ ہے کہ کلام اقبال دنیا کے ہر حصے میں پڑھا جاتا ہے۔ مسلمانان عالم اس کا بڑی عقیدت کے ساتھ مطالعہ کرتے ہیں اور ان کے فلسفے کو سمجھتے ہیں۔ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے نئی نسل میں انقلابی روح پھونکی اور اسلامی عظمت کو اجاگر کر کے قوم کو بیدار کیا اور نئی فکر عطا کی۔ اگلی جو ہیڈنگ ہوگی وہ تصانیف۔ آپ کی مشہور تصانیف بانگ درا، بال جبریل، پیام مشرق، ضرب کلیم، اسرار خودی، رموز بے خودی، زبور عجم، جاوید نامہ، ارمغان حجاز اور پس باعت کرد اے اقوام شرق یہ ہیں۔ ان میں بعض کتابوں کے انگریزی، جرمنی، فرانسیسی، چینی اور جاپانی اور دوسری زبانوں میں ترجمے بھی ہو چکے ہیں۔ اگلی جو ہیڈنگ ہوگی وہ قومی شاعر۔ قومی شاعر کی حیثیت سے کوئی بھی دوسرا شاعر آپ کا ہمسر نہیں ہو سکتا۔ آپ نے شاعری کے ذریعے قوم کے سامنے مخصوص فلسفہ پیش کیا۔ آج بھی امید و روشنی کا پیغام حاصل کرنے، محنت کا درس لینے، خودی کے راز کو سمجھنے اور دوسرے ہزاروں معاملات دین و دنیا میں رہنمائی کے لیے اقبال کی تصانیف کا مطالعہ کیا جاتا ہے اور جگہ جگہ آپ کے اشعار کے حوالے دیے جاتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہیڈنگ ہوگی وہ علامہ اقبال ہمگیر شخصیت۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ ہمگیر شخصیت کے مالک تھے، لیکن ان کی شخصیت قومی حوالے سے ایک ممتاز مرتبہ و مقام رکھتی ہے۔ علامہ اقبال بہترین فلسفی، عظیم شاعر، بے مثل سیاستدان اور اعلیٰ اخلاق کے مالک تھے۔ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا مقصد حیات تھا۔ آپ عظیم مفکر مانے جاتے ہیں۔ مصور پاکستان یہ اس کے بعد کی ہیڈنگ ہوگی۔ تو علامہ اقبال قومی شاعر ہونے کے ساتھ ساتھ عالم اسلام کے بلند پایہ فلسفی بھی تھے۔ ان کا نام مصور پاکستان کی حیثیت سے تاریخ میں ہمیشہ عقیدت و احترام سے لیا جاتا رہے گا۔ اگلی اور آخری جو ہیڈنگ ہوگی
وہ بچوں کی نظمیں، علامہ محمد اقبال کی پیاری پیاری نظمیں، مثلاً ہمدردی، مکڑا اور مکھی، دعا، چھوٹے چھوٹے بچوں کی پسندیدہ ہیں۔ علامہ اقبال کی سبق آموز نظموں سے دانائی ملتی ہے۔ تو یہ اس طرح ہمارا مضمون مکمل ہو گیا۔ تو عزیز طلباء و طالبات، امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ اس طرح کی دیگر ویڈیوز سے استفادہ کرنے کے لیے آپ ہمارے ساتھ رہیے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔